हेलो स्टूडेंट्स, हमने गालिब की गज़लों का मुताला शुरू कर रखा है इन दिनों में शहपारे के अंदर से। और हम इनकी तकरीबन 3 गज़लें फिनिश कर चुके हैं। अब हमें आज चौथी गज़ल पढ़नी है। जो गज़ल हम पढ़ रहे हैं उसका मतलब है बस के हर एक उनके इशारे में निशां और है बस के हर एक उनके इशारे में निशां और करते हैं मोहब्बत तो गुज़रता है गुमा और। गालिब की गज़ल है। अब हम गालिब जो हैं इस शेर के अंदर क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं बस के हर एक उनके इशारे में निशां और। अपने महबूब के लिए कह रहे हैं कि मेरा महबूब जो है कोई इशारा करता है, उनके इशारे में निशां और। उनका जो इशारा है, महबूब का जो इशारा है, उस इशारे के अंदर कोई और निशान छुपा होता है। यानी ये है कि जो जाहिर हो रहा है वो तो है नहीं असलियत में, और जो छुपा हुआ है वो कुछ और है। यानी हमसे जो बात कह रहा है महबूब, वो उसके पीछे कोई और ही बात छुपी हुई है। करते हैं मोहब्बत तो गुज़रता है गुमा और। महबूब के लिए क्या कह रहे हैं गालिब कह रहे हैं जब वो मुझसे मोहब्बत का इजहार करता है, करते हैं मोहब्बत का इजहार करता है, तो गुमान कुछ और गुज़रता है। गुमान का मतलब होता है वहम, धोखा। यानी यह है कि महबूब ने चूंकि हमारे साथ कभी भी अच्छा बर्ताव, अच्छा सलूक नहीं किया, इसलिए जब वो मोहब्बत का इजहार करता है, जब वो अच्छा सलूक करता है, तो हमें ये लगता है कि कहीं ऐसा तो नहीं है उसके पीछे कुछ और मतलब छुपा हुआ है ना। होता है ना कि इंसान जब आपके साथ कोई अच्छा बर्ताव कभी किया ही नहीं किसी ने, और फिर वो अचानक कुछ करने लगे, कोई मेहरबानी करने लगे, कोई मोहब्बत का इजहार करने लगे, तो आपको ये धोखा होने लगा कहीं ऐसा तो नहीं है कि इसके पीछे कुछ और छुपा हुआ हो। देखो, ये एक आम इंसान के लिए भी हम कह सकते हैं। गालिब जो है बहुत सतही शायरी नहीं करते हैं, मतलब बिल्कुल जाहिर में जो मानी है वो मानी उस नहीं होते हैं। उनके पीछे बहुत सारे पहलू छुपे होते हैं। एक आम इंसान के लिए भी हम ये बात समझ सकते हैं जब गालिब ये कहते हैं कि है बस के हर एक उनके इशारे में निशां और। तो उनके से मतलब ये नहीं है कि सिर्फ गालिब अपने महबूब की बात कर रहे हैं, ये एक आम इंसान की भी बात हो सकती है, क्योंकि इंसान जो है वो क्या है कि चेहरे पे चेहरा लगाए रहता है। हम ये नहीं कह सकते कि वो जाहिर जो है हमारे सामने वो सही में असलियत है, उसके पीछे कुछ और भी बात है। लोग जो हैं वो हमारे साथ देखने में जाहिर में तो अच्छा बर्ताव कर रहे हैं, हमसे हंस के मिल रहे हैं, लेकिन क्या पता उसके पीछे उनका क्या मतलब होता है। तो इंसान जो है वो उसकी असलियत जाहिर नहीं होती। इंसान बहुत गहरा होता है, पता नहीं चलता हमें कि वो क्या कह रहा है, क्या मतलब है उसका जाहिर, जो कुछ वो जाहिर कर रहा है क्या क्या हकीकत में वही मतलब है। तो ये चीज़ें जो होती हैं ये एक आम इंसान से भी जुड़ी हुई होती हैं। तो ये नहीं कह सकते हम कि गालिब सिर्फ अपने महबूब के लिए कह रहे हैं, वो अपने महबूब के लिए भी कह सकते हैं, एक आम इंसान के लिए भी कह सकते हैं कि इंसान की फितरत जो है वो ऐसी है कि वो अपने चेहरे पे चेहरा लगाया हुआ रहता है। यानी यह है कि जो कुछ वो जाहिर करता है वो हकीकत में नहीं भी हो सकता। बहुत अब ये ज़िंदगी इतनी सादा तो रही नहीं है, अब ज़िंदगी जो है बहुत ज़्यादा पेचीदा हो गई है, और इंसान जो है उनकी फितरत बहुत ज़्यादा पेचीदा हो गई है। तो धीरे धीरे क्या होता है कि हमें पता नहीं चलता कि वो अंदर से कैसा है। तो ये बात हम इस शेर के मुतालिक भी कह सकते हैं कि गालिब ये भी हो सकता है कि इंसान के लिए कह रहे हों कि इंसान जो है वो जो हमसे अच्छा बर्ताव कर रहा है, ज़ाहिर में हमसे मोहब्बत का इजहार कर रहा है, हमें ये गुमान होता है, हमें ये वहम होता है, हमें ये धोखा होता है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि उसका कोई और मतलब छुपा हुआ है। या रब न वो समझे हैं न समझेंगे मेरी बात। या रब मतलब रब कहते हैं खुदा को। ए खुदा, वो न समझे हैं न समझेंगे मेरी बात। यानी ए खुदा, मेरा महबूब ना तो मेरी बात को समझा है कभी, और ना कभी समझेगा। यानी मैं जो उससे सच्चा इश्क करता हूँ, खुलूस रखता हूँ उसके साथ, वो बात वो समझ नहीं पा रहा है। ना तो उसने कभी समझा और ना ही वो आइंदा कभी समझेगा। दे और दिल उनको जो न दे मुझको ज़बां और। शायर क्या कह रहे हैं कि ए माबूद, जब वो मेरी बात समझ ही नहीं पा रहा, तो वो कह रहे हैं कि दे और दिल उनको, मेरे महबूब को कोई दूसरा दिल दे दे, जो न दे मुझको ज़बां और। अगर तू मुझको कोई दूसरी ज़बान नहीं देता जिससे मैं उसे समझा सकूं, तो क्या है
کہ اسے کوئی دوسرا دل دے دے تاکہ وہ اس دل کے دوسرے دل کے ذریعے میری بات کو سمجھ سکے. دیکھو ظاہر میں یہ محبوب سے بھی کہہ رہے ہیں، لیکن اس کے پردے میں ایک اور پہلو بھی چھپا ہوا ہے. غالب جو ہیں وہ ابتدا کے اندر جو شاعری کرتے تھے اس پہ فارسیت کا غلبہ تھا، یعنی بہت زیادہ فارسیت اس میں پائی جاتی تھی، اور صائب اور بے دل کا وہ تقلید کرتے تھے. تو وہ کیا ہوا کہ لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتی تھی، مشکل سے سمجھ میں آتی تھی. حالانکہ غالب کے جو موضوعات ہیں شاعری کے، ان کی غزلوں کے جو موضوعات ہیں، وہ اس سے پہلے اردو غزل کے اندر نہیں نظر آئے. غالب نے جو ہے وہ غزل کے پردے کے اندر غزل کا جو علامتی اسلوب ہے، جس کے اندر گل و بلبل کی بات کی جاتی ہے، عشق و محبت کی بات کی جاتی ہے، اس کے پردے کے اندر انہوں نے پوری زندگی اور کائنات کی حقیقتوں کو ظاہر کر دیا ہے. تو یہ جو پہلو تھے وہ اپنی جگہ اہمیت رکھتے تھے، اور غالب کو خود اس بات کا احساس تھا، اپنی شاعری کی عظمت کا احساس تھا. لیکن کیا ہوتا تھا، لوگ سمجھ نہیں پاتے تھے، ان کی زبان جو تھی وہ مشکل تھی تو وہ سمجھ نہیں پاتے تھے. تو لوگ جو تھے وہ کہتے تھے غالب ہی سمجھیں یا پھر ان کا خدا جانے، تو ہمیں تو سمجھ آتی نہیں ہے ان کی شاعری. تو غالب کو اس بات کا شدید احساس تھا. تو یہ بھی ہم اس طرح بھی یہ سمجھ سکتے ہیں شعر کو کہ یا رب نہ وہ سمجھیں ہیں نہ سمجھیں گے میری بات، کہ اے معبود خدا نہ تو لوگ میری شاعری کو، میری بات مطلب میری شاعری، میری غزلیں جو ہیں ان کو نہ تو سمجھے ہیں اور نہ کبھی سمجھیں گے. دے اور دل ان کو کوئی دوسرا دل دے دے، یعنی ان کے اندر پازیٹیوٹی پیدا ہو کہ میری بات کو سمجھ سکیں وہ. اور اگر تو مجھے دوسری زبان نہیں دیتا تو مجھے تو لوگوں کو دوسرا دل دے تاکہ وہ میری بات سمجھ سکیں. بعد میں دیکھو غالب جب قلعہ معلیٰ کی ملازمت اختیار کرتے ہیں تب جا کر کے ان کی شاعری کے اندر، اور کچھ ان کے جو مخلص دوست تھے ان لوگوں کی انہوں نے جو ایڈوائس تھی اس پر انہوں نے عمل کر کے اپنی ان کی جو غزلیں ہیں اس کے اندر زیادہ سادہ زبان بعد میں آئی ہے. ابتدا کے اندر مشکل تھی، تو وہ جو مشکل دور کی مشکل زبان کی شاعری ہے ان کی، اس وقت ان کا یہ شعر سمجھا جا سکتا ہے کہ لوگ جو تھے وہ ان کی غزلوں کو نہیں سمجھ پاتے تھے، اس لیے غالب جو تھے وہ اس طرح کہہ رہے ہیں لوگوں سے. اپنے محبوب سے تو بظاہر تو وہ اپنے محبوب کی ہی بات کر رہے ہیں، لیکن حقیقت میں اس کے پیچھے ایک اور پہلو بھی چھپا ہوا ہے کہ غالب جو ہیں وہ لوگ ان کی شاعری کو سمجھ نہیں پائے. لوگ ان کی شاعری کی کیونکہ عظمت جب ہی پتہ چلتی ہے انسان کی جب ہم اس کو سمجھیں گے، ہے نا. تو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہے، جس کی زبان مشکل ہے تو وہ کیوں کر سمجھے. تو وہ غالب لوگ جو تھے وہ ان کی بات کا مذاق اڑاتے تھے. تو غالب کا یہ انداز ہے کہ اگر تو لوگوں کو وہ نہیں سمجھ آتی ہے، لوگوں کو میری بات نہ وہ سمجھیں گے نہ سمجھنے کی کوشش کریں گے، تو ان کو کوئی دوسرا دل دے دے. تم شہر میں ہو تو ہمیں کیا غم جب اٹھیں گے. شاعر کیا کہہ رہا ہے کہ اپنے محبوب سے کہہ رہا ہے میرے محبوب تم جب شہر میں ہو تو ہمیں کوئی غم نہیں ہے، ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے، تکلیف نہیں ہے، کہ ہم جب جی چاہے گا تب ہم اٹھیں گے. کیا کرنے کے لیے اٹھیں گے؟ لے آئیں گے بازار سے جا کر دل و جان اور، کہ بازار سے دل اور جان لے کر کے دوسرے دل اور جان لے کر بازار سے آ جائیں گے. کیوں کہہ رہے ہیں وہ یہ بات؟ دیکھو غالب جو وہ کہہ رہے ہیں تم شہر میں ہو تو ہمیں کیا غم جب اٹھیں گے. جب میرا محبوب جب تک شہر میں ہے تو لوگ کیا ہے اپنے دل اور جان سے بیزار ہو چکے ہیں، یعنی لوگوں کو اپنے دل اور جان کی پرواہ نہیں ہے تو وہ بیچنے کے لیے تیار ہیں. تو اگر میرے محبوب تو نے میرا دل اور میری جان لے لی ہے تو مجھے کوئی غم نہیں ہے. کیونکہ بازار میں بہت سارے دل اور جان ہیں، میں دوسرا دل اور جان لے آؤں گا. ٹھیک ہے خون جگر جوش میں دل کھول کر روتا. خون جگر کا خون، دل کا خون. ٹھیک ہے نا. تو شاعر کیا کہہ رہا ہے؟ غالب کہہ رہے ہیں کہ میرے جو دل کا خون ہے وہ جوش میں آیا ہوا ہے، دل کھول کر رونا چاہتا ہوں. میں جوش میں آیا ہوا ہے یعنی میں دل کھول کر کے رونا چاہتا ہوں. ہوتے جو کئی دیدے خونا بفشاں اور. کیوں کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اس لیے وہ اس کا افسوس کر رہے ہیں کہ ہوتے جو کئی دیدے خونابہ فشاں اور. دیدہ کہتے ہیں آنکھ کو. ٹھیک ہے. خونابہ کا مطلب خون کے آنسو، فشاں کا مطلب ہوتا ہے بہنا، ابلنا.
تو شاعر کہہ رہا ہے کہ اگر میرے ہوتے جو کئی اگر میرے دیدہ ہوتے، کئی میرے اگر آنکھیں ہوتی تو میں کیا کرتا کہ خون کے آنسو بہاتا. ٹھیک ہے، مطلب ان کا کہنے کا یہ ہے مجھے شدید دکھ ہے زندگی، اس میں عشق کے اندر مجھے شدید تکلیف ہے، دکھ ہے، تو اس دکھ کی وجہ سے میں یہ چاہتا ہوں، میری طبیعت جو ہے وہ بہت زیادہ، میرے جو جگر کا خون ہے وہ بہت زیادہ جوش میں آیا ہوا ہے، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے اگر خوب زیادہ آنسو بہاؤں، خون کے آنسو روں، لیکن میری تو 2 ہی آنکھیں ہیں، تو 2 آنکھیں جو ہیں وہ کیسے اتنا آنسو بہا سکتی ہیں. اس لیے وہ کہہ رہے ہیں ہوتے جو کئی دیدہ خون آبا فشاں، اور اگر میرے کئی دیدہ ہوتے، اگر میری کئی آنکھیں ہوتی تو میں خون کے آنسو روتا، خون کے آنسو خوب بہتے ان سے. خون کے آنسو بہنا دیکھو ایک محاورہ ہے، جب بہت شدید تکلیف انسان کی ہوتی ہے، خدا نخواستہ کہ غم میں مبتلا ہوتا ہے انسان، تو پھر وہ کیا کرتا ہے کہ وہ جو تکلیف کے اندر روتا ہے نا، ایسے نہیں ہے کہ آنکھوں سے خون بہہ رہا ہے، مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر انسان بہت تکلیف کے اندر روتا ہے، کسی کو بہت شدید دکھ ہوتا ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ اس کے لیے کہا جاتا ہے کہ وہ خون کے آنسو رو رہا ہے، یعنی اس کی بہت زیادہ شدت سے اس کی وہ تکلیف کے اندر، دکھ کے اندر رو رہا ہے. ٹھیک ہے، اتنا ہی پڑھیں گے ہم اس والے ویڈیو کے اندر، پھر اگلے اس کے اندر ہم اسے کمپلیٹ کریں گے. امید ہے پسند آپ لوگوں کو یہ غزل کے یہ اشعار سمجھ میں آ گئے ہوں گے. تھینک یو.